بسم الله الرحمن الرحيم واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول سَكِينِ وابن السبيل ان كنتم امنتم بالله اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین وآلہ الطیبین الطاہرین اما بعد ہمارے اس کاریہ کرم کے سبھی درشکوں کو ہمارا سلام میں ایک بار پھر آپ سبی کا اس کاریہ کرم میں سواگت کرتا ہوں اور امید کرتا ہوں آشا کرتا ہوں کہ آپ کو ہمارا یہ کرم پسند آئے گا ہم اپنے اسی کاریہ کرم کو جہاں پر ہم نے چھوڑا تھا خمس کے بارے میں اسی چیز کو اسی ادھیائے کو آج کے کاریہ کرم میں بھی آگے بڑھائیں گے ہم نے اپنی انتم بات جہاں پر سماپت کی تھی وہ اس سمبند میں تھی کہ اگر کوئی انسان خمس نہیں نکالتا ہے اس کو برخمس واجب ہوتا ہے خمس نہیں نکالتا ہے کسی بھی کاروبار جیسے کہ ہم نے بتایا سات چیزوں برخمس واجب ہوتا ہے ان ساتھ میں سے کسی بھی کارا وغیرہ اس کے اوپر خمس واجب ہوا اور اس نے خمس نہیں نکالا ہے تو اس کے اوپر اس خمس نہ نکال لے کے کیا پربھاؤ پڑیں گے اس کے بارے ہم نے ایک دو چیزیں آپ کے سامنے بیان کی تھیں انہی چیزوں کو آج بہت ہی سنکت روپ سے آپ کے سامنے بیان کرتے ہوئے اپنی بات چیت کو آگے بڑھائیں گے تو ایک اور پربھاؤ جو خمس نہ دینے پر خمس نہ دینے والے پر پڑتا ہے وہ یہ ہے کہ اگر کوئی انسان کسی ایسے پیسے سے جس کا خمس نہیں دیا گیا ہے پانی خریدتا ہے تو اس خریدے ہوئے پانی سے وہ وضو یا غسل نہیں کر سکتا ہے کیوں کیونکہ یہ مال اس کا نہیں تھا اور ہم نے جیسے اگر وضو غسل کر بھی لیتا ہے تو یہ وضو غسل اس کے باطل صحیح نہیں ہوں گے کیوں کیونکہ اگر آپ کو یاد ہو تو ہم نے تہارت کے بھاگ میں یہ بات بتائی تھی کہ وضو اور غسل کرنے کے لیے جہاں بہت سی شرطیں ہیں ان میں سے ایک شرط یہ بھی ہے کہ جس پانی سے وضو یا غسل کیا جا رہا ہے وہ پانی مباح ہو وہ پانی حرام نہ ہو تو چونکہ یہ مال اس کا اپنا نہیں تھا مال حرام تھا اس لیے اس سے جو پانی خریدا جا رہا ہے وہ بھی حرام ہے اب چونکہ اس نے حرام پانی سے وضو یا غسل کیا ہے لہٰذا اس کا وضو یا غسل صحیح نہیں ہوگا اور اس کا وضو یا غسل باطل ہے لہٰذا یہاں پر دھیان دینے والی بات ہے کہ ہمارے وہ مومن بھائی وہ شیعہ بھائی جو پانچوں وقت کی نماز کے پابند ہیں ہمیشہ مسجد میں آتے ہیں بہت اچھی بات ہے ہمیشہ آنا چاہیے لیکن ان کو یہ بھی دھیان دینا چاہیے کہ انہوں نے اپنے مال سے خمس دیا ہے کہ نہیں دیا ہے کہیں ایسا تو نہیں کہ خمس نہ نکالنے کی وجہ سے وہ جو پانی جس سے وہ وضو کر رہے ہیں وہ پانی جس سے وہ غسل کر رہے ہیں وہ پانی صحیح نہ ہو تو اگر پانی صحیح نہیں ہوگا تو وضو غسل کیسے صحیح ہوگا اور سب سے بڑی بات ہم سب جانتے ہیں کہ مسجد میں جانا عبادت ہے مسجد میں نماز پڑھنا نماز کا بہت ثواب رکھتا ہے لیکن یہاں پر ایک بات ہے مثلا کہ کسی انسان کے اوپر غسل جنابت واجب ہو جاتا ہے اس کے اوپر واجب ہے غسل کرے لیکن اس نے ایسے پانی سے غسل کیا ہے جو پانی اس نے خریدا تھا اس پیسے سے جس کے اوپر خمس واجب تھا اس نے خمس نہیں دیا ہے اب چونکہ خمس نہیں دیا اس اسے جو غسل جنابت کیا ہے وہ اس کا غسل صحیح نہیں ہے اب جب غسل صحیح نہیں ہے تو نماز پڑھنے کا ثواب تو اپنی جگہ وہ جو مسجد میں آیا ہے مجنب آیا ہے اس کا ثواب اس کا عذاب دھیان دینے والی بات ہے اس لیے ہمارے فقہ یہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی انسان بنا خمس دیے ہوئے پیسے سے پانی خریدتا ہے اور اس سے وضو یا غسل کرتا ہے تو اس کا وضو اور غسل صحیح نہیں ہے اس کے بعد ایک اور پربھاؤ جو پڑتا ہے کہ اگر انسان خمس نہیں دیتا ہے مان لیے کسی انسان کے پاس بہت پیسہ تھا اس پیسے سے اس نے کبھی خمس نہیں دیا اس پیسے سے اس نے ایک گھر بنایا گھر خریدا بہترین گھر آلی شان گھر خریدا اب اس گھر کا سب سے بڑا نقصان کیا سب سے بڑی حانی کیا ہے شرعی انوسار سے وہ یہ ہے کہ وہ انسان اس گھر میں نماز نہیں پڑھ سکتا ہے کیوں کیونکہ اس نے اس پیسے سے وہ گھر خریدا ہے جس کے اوپر خمس واجب تھا اور اس نے خمس نہیں دیا ہے اب اگر انسان اس گھر میں جس کے اوپر خمس واجب تھا خمس نہیں دیا ہے نماز پڑھتا ہے تو اس کی نماز صحیح نہیں ہے نماز باطل ہمارے فقاء یہ کہتے ہیں اگر نماز پڑھی ہے تو اس کی نماز صحیح نہیں ہوگی بلکہ اس کے لیے شرط یہ ہے کہ پہلے سا خمس نکالے اس کے بعد وہ اس میں نماز پڑھے اس کے بعد ایک اور پر بھا جو ہے وہ یہ ہے کہ اگر ہمارے پاس پیسہ تھا مان لیجئے ہم نے اس پیسے سے کوئی گفٹ خریدا لیکن پیسہ ایسا تھا جس کے اوپر ہم نے خمس کبھی نہیں نکالا تھا بنا خمس نکالے ہوئے پیسے سے ہم گفٹ خریدتے ہیں مدرس ڈے آتا ہے فادرس ڈے آتا ہے یا غدیر آتی ہے پیغمبر اسلام کی ولایت کا مہینہ آتا ہے ان کی تاریخ آتی ہے پندرہ شعبان آتی،, آتی ہے اس پر کہ کوئی بھی تیتھی آتی ہے ہم اس کی خوشی میں گفٹ خریدتے ہیں گفٹ خریدنے کے بعد ہم کسی کو دیتے ہیں تو اس کے بارے میں کیا ہے کیوں کیونکہ ہم نے خمس نہیں دیا اس کے پیسے کا تو ہمارے فقہ یہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی انسان ایسے پیسے سے جس کا خمس نہیں دیا کوئی گفٹ خرید کے کسی کو دیتا ہے تو وہ لینے والا خمس بھر کے پیسے کی جتنی چیز ہوتی ہے اس میں اس کا مالک نہیں ہوگا وہ چیز اس کے اختیار میں نہیں ہوگی اس کی سمپتی میں نہیں آئے گی تو یہ وہ کچھ پربھاؤ تھے جو اس سمے پڑھتے ہیں جب انسان خمس نہیں دیتا ہے اس کے علاوہ بہت سے پربھاؤ ہو سکتے ہیں جو شرعی انوسار سے ہمارے اوپر پڑھتے ہیں ہم کبھی ان کے اوپر دھیان نہیں دیتے ہیں لیکن دھیان دینے کی آوش آوشیکتا ہے کیونکہ ہو سکتا ہے کہ ہم اپنے دھارمک معاملات میں نماز روزے میں بہت اچھے ہو بہت پابند ہو لیکن اگر ہم خونس ادا نہیں کرتے ہیں تو اس کو کچھ وشیش پربھاؤ پڑتے ہیں جن کی وجہ سے ہمارے وہ کاریہ وہ نمازیں وہ روزے بھی باتل ہو سکتے ہیں وہ نمازیں بھی خراب ہو سکتی لہذا دھیان دینے کی آوشکتہ ہے اس کے بعد یہاں پر کچھ پرشن ہوتے ہیں کہ جیسے ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ اگر کوئی انسان کسی چیز کو خریدتا ہے اور سال بھر رکھی رہ جاتی ہے اس کے بعد اس کے بعد خمس واجب ہوتا ہے اس کی وشیش شرطوں کے ساتھ تو یہاں پر ایک پرشن پیدا ہوتا ہے کہ اگر کوئی انسان کوئی کتابیں خریدتا ہے اور کتابوں خریدنے کے بعد ان کو پڑھنا شروع ہوتا ہے ایک ساتھ سب نہیں پڑھتا ایک کے, ایک کے بعد ایک کے بعد ایک کے بعد ایک پڑھتا رہتا ہے پڑھتا رہتا ہے یہاں تک کہ اس کی ان کا پورا سال پورا ہو جاتا ہے ابھی کتابیں اس کی جو پڑھ رہا تھا ابھی ساری کتابوں کو پڑھ نہیں پاتا ہے تو یہاں پر کیا ان کتابوں کے اوپر خمس واجب ہوگا یا نہیں واجب ہوگا تو یہاں پر ہمارے سب ہی فقہ تقریباً یہ کہتے ہیں کہ اگر انسان کتابیں خریدتا ہے ان کو ایک ساتھ نہیں پڑھتا ہے پورے سال تک پڑھتا ہے تو ان کا پورا نہیں ہو پاتا ہے تو اگر یہ کتابیں اس کی آوشکتاؤں میں تھیں ان چیزوں میں تھیں جن کا خریدا جانا آوشک تھا اس کے لیے اگر ان چیزوں میں تھیں تو اس کے اوپر ان کا خمس واجب نہیں ہوگا بھلے اس کے لیے سال پورا ہو جاتا ہے اس کے بعد ایک اور پرشن پیدا ہو جو اکثر لوگ کے لیے یہ پرشن پیدا ہو سکتا ہے وہ یہ ہے کہ مثلا کوئی انسان مستحب زیارت پہ جانا چاہتا ہے اور ان مستحب زیارت پہ جانے کے لیے وہ ایک وشیش پرکار کا اکاؤنٹ کھولتا ہے کسی بینک میں یا اپنے گھر پہ کوئی وشیش پرکار کی چیز بناتا ہے گلک ٹائپ کی کوئی چیز بناتا ہے جس میں وہ پیسے ڈالتا رہتا ہے اور یہ سوچتا ہے کہ ہم اس سے جو پیسہ جمع ہوگا اس سے ہم زیارت کے اوپر جائیں گے اب یہ پیسہ جمع ہوتے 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 سال پورا ہو جاتا ہے ابھی وہ زیارت پہ نہیں گیا اس نے خرچ نہیں کیا ہے تو کیا چونکہ یہ سال پورا ہو گیا لہٰذا اس کے اوپر خمس واجب ہوگا یا نہیں واجب ہوگا تو ہمارے فقہ یہاں پر کہتے ہیں کہ اگر کوئی انسان اس پرکار جمع کرتا رہتا ہے پیسہ چاہے وہ گلک میں ہو چاہے کسی بینک اکاؤنٹ میں ہو تو اس پرکار سے جمع کیے ہوئے پیسے کے اوپر سال پورا ہو جانے کے بعد خمس واجب ہوتا ہے اور اس کو خومس دینا ہوگا اب یہ وہ چیزیں تھیں جو ہم نے بیان کی اس سمبندھ میں کہ اگر کوئی انسان خومس نہیں دیتا ہے تو اس کے اوپر کیا پربھاؤ پڑیں گے اور کچھ وشیش پرکار کے سوال تھے جو ہم نے آپ کے سامنے بیان کیے اب اس کے بعد یہ ہوتا ہے کہ ہم جب خمس ہم نے جان لیا کہ کن کن چیزوں پر خمس واجب ہوتا ہے اور کیسے کیسے خمس نکالنا ہے اب پرشن یہ پیدا ہوتا ہے ہم نے خمس لیا خمس نکالا ایک پیسہ تھا ہمارے اوپر ہم نے اس سے نکال کے الگ کیا خمس ہوا اب یہ خمس کس کو دیا جائے کیسے اس کا پریوک کیا جائے تو یہاں پر ہمارے فقہ یہ کہتے ہیں کہ خمس کے دو بھاگ ہوتے ہیں یعنی جتنا بھی خمس نکالا گیا یعنی جو پانچوہ بھاگ نکالا گیا سمپتی کا اس میں اس کے دو بھاگ کیے جائیں گے ایک بھاگ کو سہم امام یا امام زمانہ کا حصہ کہا جاتا ہے دوسرا سہم سعداد یا دوسرا سہم سعداد یا سیدوں کا حصہ تو جو سہم امام ہے یا امام کا بھاگ ہے تو اس کے لیے تو آوشک تو اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ سہم امام کو یا امام کے بھاگ کو مجتہد جامع شرائط کو دیا دیا جائے یعنی ہم جس کی تقلید کرتے ہیں مثلا آیت اللہ آیت الاخامہ یا کسی بھی اور مجتہد کی ہم تقلید کرتے ہیں تو ہم نے جو خمس نکالا ہے اس کا جو صحم امام کا بھاگ ہے اس کو لے جا کر اس کو دے دیں یعنی ان کے ہاتھ پہ رکھ دیں یا ان کے وکیل کے ہاتھ پر رکھ دیں یا ان کا جو پرتندھی دی اکثر دیشوں میں جو پرتندھی ہوتے ہیں ان کے ہاتھ پر رکھ دیں تو یہ تو صحمِ امام کا حصہ ہوا جو ہم دے رہے ہیں اور دوسرا بھاگ یعنی آدھا آدھا بھاگ ہوتا ہے بالکل اور دوسرا بھاگ جو سہم سعادات کا ہے اس کا کیا کریں تو اس کے بارے میں ہمارے فوقا یہ کہتے ہیں کہ اس میں یا ہم مشتد جامع شرائط کی جس کی ہم تقلید کر رہے ہیں اس کی انومتی کے ساتھ سیدوں کو اوپر خرچ کر دیں یا پھر اس پیسے کو بھی مشتد جامع شرائط کے ہاتھ میں پہنچا دیں تو یہ اس پرکار دو بھاگیں بانٹا جائے گا اب جب ہم نے جان لیا کہ دو بھاگیں بڑھ گیا اور ایک حصہ صحیح میں امام ہو گیا دوسرا حصہ صحیح میں ساداد ہو گیا امام کے صحیح میں امام کہا اس پشت آدیش آ گیا کہ فقیر متحد جامع شرائط کو دینا ہے اور سہم سعادت کے بارے میں یہ کہا گیا کہ انومتی سے ہم سید کو دے سکتے ہیں تو کس سید کو دیا جائے کیا ہر انسان جو سید ہو اس کو دے سکتے ہیں یا ہر انسان جو اپنے بارے میں کہے میں سید ہوں اس کو خمس دیا جا سکتا ہے یا نہیں تو ہمارے فوقا یہ کہتے ہیں یہاں پر کہ ہر وہ انسان جو یہ کہے میں سید ہوں اس کو خمس میں سہم سادات کا بھاگ نہیں دیا جا سکتا ہے بلکہ سید کے لیے دینے کے لیے آوشکتا ہے اس بات کی کم سے کم دو عادل اس بات کی گواہی دے کہ ہاں وہ سید ہے yeah. دوسری شرط جو سید میں جب ہم سید کو خمس دینا جا رہے ہیں سہ میں اسادات کا بھاگ دینے جا رہے ہیں تو وہ یہ ہے کہ جس سید کو دیا جا رہا ہے وہ غریب ہو وہ فقیر ہو کسی بھی سید کو نہیں دیا جا سکتا مثلا اپنے گھر میں وہ کھاتا پیتا بھلا چنگا ہے ہم دینا چاہیں اس کو خمس نہیں دے سکتے ہیں بلکہ شرط یہ ہے کہ فقیر ہو غریب ہو اپنے اپنا خرچہ نہ چلا سکتا ہو یا کوئی ایسا سید ہو جو بھلے ہی اپنے شہر میں تو امیر ہو لیکن سفر پہ نکلا تھا بیچارہ اور وہ غریب ہو گیا اس کا پیسہ لٹ گیا تو جو سید سفر پر نکلا تھا لٹ گیا پیسہ نہیں رہ گیا تو بھلے ہی وہ اپنے شہر میں امیر بھی ہو تو اس کو بھی خمس کا پیسہ دیا جا سکتا ہے جو سہم سادات میں سے ہے اس کے بعد جو شرط ہے کہ سید کو دیے جانے میں وہ یہ ہے کہ سید ایسا سید ہو جو, جو بارہ اماموں کو ماننے والا ہو یعنی شیعہ ہو اور بارہ اماموں کو ماننے والا ہو اگر سات امام چار امام کو ماننے والا شیعہ ہو یا سنی سید ہو تو اس کو سہم سعادات کا حصہ نہیں دیا جا سکتا بلکہ دینے کے لیے شرط یہ ہے کہ شیعہ ہو اور بارہ اماموں کو ماننے والا ہو اسی کو خمس میں سہم سادات کا حصہ دیا جا سکتا ہے ایک اور شرط جو ہے وہ یہ ہے کہ جس سید کو سہم سادات دیا جا رہا ہے مجتہد کی انومتی کے ساتھ وہ کھلم کھلا پاپ نہ کرتا ہو یہ احتیاطِ واجب ہے اور اگر خمس کا دیا جانا اس کو پاپ کو بڑھاوا دینے کے لیے ہوتا ہو تو اس کو خمس نہیں دیا جا سکتا ہے اور اس کے بعد خمس دینے میں شرط یہ ہے کہ خمس ایسے لوگوں کو دیا جائے جو سید ہونے کے ساتھ ساتھ جن کا خرچ اس کے اوپر واجب نہ ہو مثلا اگر بیٹے کے اوپر باپ کا ماں کا خش واجب ہوتا ہے تو بھلے ہی وہ سید ہوں لیکن ان کو خونس میں سہم سادات کا بھاگ نہیں دیا جاتا اسی پرکار باپ اپنے بیٹے اپنے بیوی کے اوپر سہم سادات کا بھاگ خرچ نہیں کر سکتا ہے تو یہ وہ چیزیں تھیں جو ہم نے بتائیں کہ کن لوگوں کو اوپر خرچ کرنا ہے کن کو خمس دیا جا سکتا ہے اب یہاں پر ایک پرشن ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ بہت سے لوگ جو اسلامی دیشوں میں نوکری کر رہے ہوتے ہیں اور سرکاری نوکری میں اسلامی دیشوں میں اور اس دیش کی حکومت ان سے ٹیکس کی صورت میں کچھ وشیش پیسہ لیتی ہے ہر مہینے ان کی سیلری سے کٹتا ہے تو کیا یہ جو, جو ٹیکس کارڈا جا رہا ہے اس کو زکاة یا خمس کہا جائے گا ہے کچھ اور کہا جائے گا تو یہاں پر ہمارے فقہ یہ کہتے ہیں کہ جو ٹیکس کی صورت میں اسلامی دیشوں میں پیسہ کٹ رہا ہے اسے خمس یا زکاة نہیں کہا جائے گا بلکہ خمس اور زکاة اس کے علاوہ چیز ہے یہ وہ چیزیں تھیں جو خمس کے سبب میں تھی ہمارا خمس کا باپ یہیں پر سماپت ہوتا ہے لیکن ایک انتیم چیز جو ہم آپ کے سانے بیان کر کے سماپت کر دیں گے اس پروگرام کو انشاءاللہ وہ یہ انفال وہ انفال کسے کہتے ہیں انفال کے بارے میں آپ کے سامنے بہت سنکت روپ میں بہت جلدی دی بیان کریں گے انفال کہتے ہیں کسی بھی چیز کی زیادتی یا بخشش کو اور پریبھاشا میں شرعی پریبھاشا میں انفال اس مال کو اس ساروجنک مال کو کہا جاتا ہے اس ساروجنک سمپتی کو کہا جاتا ہے جو معصوم امام یا اس کے پرتنیدی اس کے جانشین جیسے آج کے زمانے میں مجتہ جامع شرائط کے شرائط ہے اس کے اختیار میں ہوتی ہے اور وہ اس کو خرچ کرتا ہے سماجی کلیان کے کاروں میں اس کو کہتے ہیں انفال یہ جو کام ہوتا ہے اب سوال یہ ہے کہ انفال کون سی چیزیں ہیں کون سی ایسی ساروجنک چیزیں ہیں جو ما, جو نبی کے اختیار میں یا مجتہ جامع شرائط کے اختیار میں ہوتی ہیں تو کچھ چیزیں ہیں جن کو ہم آپ کے سامنے بیان کرتے ہیں سب سے پہلی چیز جس کو انفال کہا جاتا ہے وہ ہے فی کس چیز کو کہتے ہیں فع اس سمپتی کو کہا جاتا ہے اس مال کو کہا جاتا ہے جس کو اسلام کے جس کو اسلامی سینا پراپت کرتی ہے لیکن بنا کسی جنگ کے بنا کسی یدھ کے بنا کسی جنگ یا بنا کسی یدھ کے پراپت کرنے کی جانے والی چیز فئی کہی جاتی ہے جیسے کہ اگر ہم تاریخ میں پلٹ کے دیکھیں تو فدق فع ہے جو بنا کسی یدھ کے پیغمبر کو ملا تھا بہر اس کے بارے میں بہت سی باتیں ہیں جس کو انشاءاللہ اپنے کسی وشش کاریہ کرم میں بیان کیا جائے تو بہتر ہوگا اس کے بعد دوسری چیز جو انفال میں آتی ہے وہ یہ بنجر زمینیں ہر وہ بنجر زمین جن کو بنا ارورک کیے ان کو بنا اپجاؤ کیے یا ان پر بستی بنائے بنا ان کو پریوک نہ کیا جا سکتا ہو تو اس پرگاہ کی جو بنجم تو اس پرکار کی جو بنجر زمینیں ہوتی ہیں وہ بھی انفال میں آئیں گی اور یہ حصہ ہے خاص پیغمبر کا یا اس کے جانشین کا اور اس کے اور معصومین کا اس کے بعد وہ شہر اور وہ گاؤں جن کے رہنے والوں نے اس کو چھوڑ دیا ہو یعنی ویران شہر اور ویران گاؤں یہ بھی انفال میں آتے ہیں اور یہ خاص حصہ ہیں پیغمبر اور امام اور ان کے جانشینوں کا اس کے بعد سمندر کے ساحل دریا کے تٹ اور بلکہ ہر وہ زمین جس کا کوئی مالک نہ ہو یہ بھی انفال میں سے آتی ہے جنگل پہاڑ گھاٹیاں یہ انفال میں ہیں اور پیغمبر معصوم اور ان کے جانشینوں کا حصہ ہیں یا بادشاہوں کا جو وشش مال ہوتا ہے مثلا تاج مثلا ان کی تلوار یا اس پرگاہ کی چیزیں جو ہوتی یہ بھی انفال میں آتی ہیں یا جو مال غنیمت ملتا ہے اس میں جو بہت قیمتی چیزیں ہوتی ہیں مثلا وہی اگر کسی بادشاہ کا تاج مل گیا اس کی تلوار مل گئی اس کے کوئی وشیش چیزیں مل جاتی ہیں تو یہ سب انفال میں آئیں گی اور معصوم نبی بھی ان کا حصہ ہوں گی یا جو ہم نے جیسا پہلے بتایا کہ اگر بنا معصوم کی انومتی کے یدھ کیا جا رہا ہے تو اس سے جو کچھ بھی پرابت ہوگا وہ انفال میں آئے گا اور یہ وشیش حصہ ہوگا معصوم کا یا کوئی ایسی میراز جس کا کوئی وارث نہ رہ گیا اور یہ بھی حصہ ہے معصوم کا ان کے جانشنوں کا یا کوئی ایسا ایسی کھان ایسا خزانہ جو کسی ایسی جہاں پر ملے جس کا کوئی مالک نہ ہو تو یہ وہ چیزیں ہیں جو انفال میں آتی ہیں اور یہ وشیش حصہ ہیں معصوم کا پیغمبر کا اور ان کے جانشینوں کا جن کو یہ لوگ خرچ کرتے ہیں ساماجک کلیا کے کاریہ میں ساماجک کلیا کے کاریہوں میں یہ ہمارا کاریہ تھا جو ہم جس کو ہم نے آپ کے سامنے بیان کیا خمس کے سبب میں یہاں پر ہمارا کاریہ خمس سے سمبندت کاریہ سماپت ہوتا ہے اس کے علاوہ بھی ہم احکام سمبندت اور بھی کاریہ لے کر آپ کے سامنے انشاءاللہ شاء ہوتے رہیں گے لتبقيه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته اللهم ارزقنا توفيق الطاعه وبعد المعصيه وصدق النيه وعرفان الحرمه واكرمنا بالهدى والاستقامه وسدد ألسنتنا بالثواب والحكمه برحمتك يا ارحم الراحمين